سعودی عربین ایئر لائن نے اپنے نیشنل ڈے کے موقع پر ایک بہت بڑی خوشخبری سنا دی۔ اکانومی کلاس کے جہاز کی ٹکٹ کا کرایہ 99 ریال کر دیا گیا۔ تو دوستو، ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے نوٹیفیکیشن بل کو انیبل کریں تاکہ آپ کو ڈیلی بیسک پہ تمام ویڈیوز ملتی رہیں۔ تو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ سعودی عربین ایئر لائن نے اپنے نیشنل ڈے کے موقع پر مملکت میں مقیم مقامی اور تارکین وطن کو شاندار خبر سنا دی۔ سعودی عربین ایئر لائن نے اعلان کیا کہ یوم الوطنی کے مناسبت سے اکانومی کلاس کی ٹکٹ کا کرایہ صرف 99 ریال ہو گیا۔ قومی ایئر لائنز کی جانب سے 99 ریال مالکیت کے 10 لاکھ ٹکٹ جاری کیے جا رہے ہیں۔ سعودی اخبار کی جانب سے بتایا گیا کہ 99 ریال کے سستے سفر کے یہ سہولت صرف اندرون ملک پرواز کے لیے یک طرفہ سفر کے لیے دی جا رہی ہے۔ 99 ریال کی یہ رعایتی ٹکٹ صرف اکانومی کلاس کی سیٹوں کے لیے مخصوص ہوگی، اس میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس شامل نہیں۔ السعودیہ کی جانب سے کہا گیا کہ ان سستی ٹکٹس کے لیے بکنگ 20 ستمبر 2019 سے لے کر 23 ستمبر 2019 تک کروائی جا سکتی ہے، جبکہ حاصل کی گئی ٹکٹ پر سفر 15 اکتوبر 2019 سے 31 مارچ 2020 کے درمیان کیا جا سکے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔